بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جو وظیفہ آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں وہ خوش قسمت لوگوں کا وظیفہ ہے، اور جس مقصد کے لیے لے کر آئی ہوں وہ ہے 5 دن میں ہر حاجت پوری ہوگی آپ کی. اللہ پاک کے یہ 3 نام کا وظیفہ، اس وظیفے کے کرنے سے خوشحالی آتی ہے. وہ لوگ جو یہ وظیفہ کرتے ہیں لوگوں میں معتبر مانے جاتے ہیں، لوگ ان کی بات مانتے ہیں اور سننا پسند کرتے ہیں. یہ وظیفہ کرنے سے بے برکتی دور ہوتی ہے، نحوست دور ہوتی ہے، بے سکونی سے نجات ملتی ہے. آپ ہماری ویڈیو کو غور سے سنیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے اس ذکر کی، اور آپ ہمارے ویڈیو پیغام کو، ایک چھوٹی سی نیکی کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اب میں آپ کو وظیفہ بتاتی چلوں. یہ جمالی عمل ہے، یہ اس میں جمالی ہے یہ نام. یا غفورو، اے بخشنے والے، یا رحیمو، اے رحم کرنے والے، یا کریمو، اے کرم کرنے والے. ان ناموں کے ذکر کرنے والے کا خاتمہ ایمان پر ہوگا. اللہ کے نام کا ذکر کرنے سے دل کی سختی دور ہوتی ہے، اس لیے آپ روزمرہ زندگی میں اس وظیفے کو شامل کرنے، وضو بے وضو، وقت بے وقت، جب آپ کو ٹائم ملے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اور اپنی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر جائز حاجت پوری کرے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اسی ویڈیو پیغام کے ساتھ اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.